والعظيم الحكيم آمنت بالله صدق الله العظيم حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بار بار یہ نذرانہ عقیدت پیش کرنے واسطے جناب امیر صاحب تشریف لے آتے ہیں انہوں نے آن کے استقبالیہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ صلی اللہ علیہ وسلم Oh, man.
صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ وچ